अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, NN उर्दू के साथ मैं हूं ज़ुल्करनैन बशीर। नाजरीन, इस वक्त हम मौजूद हैं रावलपिंडी के इलाके चक्री रोड पर। नाजरीन, यहाँ पर 5 से 6 लाख के ज़ायद की आबादी है, लेकिन बदकिस्मती से इस पूरे इलाके में नौजवानों को तफरीह सहूलियात फराहम करने के लिए कोई एक ग्राउंड भी नहीं है। ग्राउंड ना होने की वजह से नौजवानों की अक्सरियत जो है वो मंशियात और दीगर सरगर्मियों में इन्वॉल्व हो रही है। आज से तकरीबन 6 माह कबल ये 1300 से ज़ायद कनाल जो है जगह AC सदर की तरफ से, ज़िले इंतज़ामिया की तरफ से वागज़ार करवाई गई थी, लेकिन ये जगह अभी तक इसी तरह जों की त्यों मौजूद है। यहाँ के मकामी लोगों की तरफ से ये मुतालबा किया जा रहा है कि इस जगह को ग्राउंड में तब्दील किया जाए, ताकि यहाँ से दूर दराज के इलाकों में जाने वाले नौजवानों को लोकल सतह पर एक तफरीह सहूलत जो है वो फराहम हो सके। इस हवाले से कुछ मकामी नौजवान भी हमारे साथ मौजूद हैं, जिनकी तरफ से मुसलसल ये मुतालबा किया जा रहा है कि यहाँ पर ग्राउंड बनाया जाए। उनसे भी हम बात करेंगे। मुकामी सियासी कायदीन भी मौजूद हैं और मकामी सहाफ़ी भी मौजूद हैं, उनसे भी हम बात करेंगे कि यहाँ पर ग्राउंड की कितनी जो है वो ज़रूरत है। जी, तो नाज़रीन, हमारे साथ एक शहरी मौजूद हैं, मुकामी शहरी हैं। इनसे बात करेंगे कि यहाँ पे ग्राउंड की कितनी ज़रूरत है और क्या ये मुतालबा करते हैं हुकूमत से। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मोहतरम, यहाँ इंतहाई मुश्किलात है। इस इलाके में कोई प्ले ग्राउंड नहीं है, बच्चे गलियों में खेल रहे होते हैं और इसकी वजह से एक्सीडेंट्स, बहुत सारे मामला हमें जिनको फेस करना पड़ता है। इसलिए हुकूमत से हमारी दर्दमंदाना गुजारिश है कि हमें जो है ना प्ले ग्राउंड दिए जाएँ और ये बेसिक सहूलतें दी जाएँ। तो इसलिए हमारी दरख्वास्त है हुकूमत से कि वो इस मामले में हमारे साथ ताउन करे। बहुत शुक्रिया, मास्सलामा। कितनी जगह अगर आपको मिल जाए तो आपका ग्राउंड बन सकता है? ग्राउंड के लिए अब देखो, आप खुद सर्च कर, बहुत बड़ा इलाका है। इतने इलाके में जितना पॉसिबल हो सकता है ना, ज़रा हमारी रिक्वेस्ट ही है, जितना पॉसिबल हो सकता है वो कर दें। हम इलाका है, यहाँ से यही दरख्वास्त रख रहे हैं हुकूमत से कि हमारे साथ तावन किया जाए और ये मसाइल हल किए जाएँ। जी, तो नाज़रीन, एक और नौजवान हमारे साथ यहाँ के मुकामी नौजवान हैं, इनसे बात करेंगे। अच्छा, क्या आप समझते हैं कि यहाँ पे ग्राउंड की कितनी ज़रूरत है? अस्सलाम वालेकुम। यहाँ पे ग्राउंड की बहुत अशद ज़रूरत है हम लोगों को, क्योंकि यहाँ पर खेलने के लिए हमारे पास कोई ऐसी जगह नहीं है जहाँ पे हम सारे जो है ना मिलजुल के खेल सकें। ज़्यादा तो ज़्यादा इधर हम गलियों में खेल लेते हैं अगर खेलना हो तो हमें ग्राउंड की काफ़ी हद तक ज़रूरत है हमें। तो हमारा गवर्नमेंट से ये मुतालबा है कि हमें इधर जो ये गवर्नमेंट की जगह है, इधर हमें तकरीबन 100-150 कनाल जो जगह हमारे लिए मखसस की जाए और हम यहाँ पे जो है ना अपनी क्रिकेट वगैरह या और कोई हो तो हम यहाँ पे खेल सकें। जी, तो नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद हैं मुकामी PTI के रहनुमा मलिक नोमान साहब। इनकी तरफ से कोशिशें भी की गई हैं, इनकी तरफ से हमें बताया गया है कि इन्होंने इससे पहले भी कोशिशें की हैं, तो इनसे बात करेंगे। अच्छा, आपके ख्याल में ये कितनी ज़रूरत है इस इलाके में ग्राउंड की? कहाँ से शुरू होता है और कहाँ तक ये एरिया जाता है, और जिस एरिया में ग्राउंड नहीं है? औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो जी आपका शुक्रिया अदा करते हैं। आप जो इलाके की जो भी महरूमियाँ हैं या कह लें जो भी प्रॉब्लम्स हैं, आप इनको हाईलाइट करते हैं। तो जहाँ तक हमारी कोशिश होती है हम भी आपके साथ खड़े हैं। तो आप प्ले ग्राउंड के हवाले से आप प्रोग्राम आज करना चाह रहे थे, तो मैंने ख़ुद इस पर थोड़ी सी वर्किंग की है, क्योंकि मेरा तल्लुक़ यूनियन कौंसिल लखन से है। तो मैंने देखा है कि हमारा राइट लेफ़्ट 3-4 यूसीज़ हैं। रनियाल यूनियन कौंसिल है, दमयाल है, मूरी गज़न है, लखन ख़ुद। इसमें तकरीबन 3-3.5 लाख की आबादी है और अनफॉर्चुनेटली यहाँ पे कोई प्ले ग्राउंड नहीं है, बच्चों के खेलने के लिए कोई जगह नहीं है। और यंग नस्ल जितनी भी हमारी जनरेशन नई है वो अपनी मतलब दूसरी एक्टिविटीज़ में मुलविस हैं, मंशियात और दूसरा तीसरा। और सबसे बड़ा फैक्टर है, आपको पता है, मोबाइल अभी आया हुआ है। तो फिज़िकली कोई उसके लिए ना हमारे पास ना कोई प्ले ग्राउंड है, ना कोई पार्क है। तो मैंने अपनी तरफ से अपनी गवर्नमेंट को भी कोशिश की है। तो मुझे ये तकरीबन 6-7 महीने पहले पता चला था कि हमारे जो पुराने AC साहब थे, तो उन्होंने ये जिस पॉइंट पे हम खड़े हैं, इसी पॉइंट ये सरकारी जगह थी, तो ये उन्होंने वागज़ार कराई थी। 1310 कनाल है जो हमें पता चला है कि उस वक्त थी। तो मैंने वहाँ पे मैं गया था, उनसे मिला भी था। तो अपने स्पोर्ट्स वाले जो हैं उनसे भी मिला था। तो मैंने कहा था कि हमें अगर इसमें से आप 150-200 कनाल जगह भी दे दें तो हमारे लिए इनफ है कि हमारी जितनी भी, अब देखें बच्चों ने क्रिकेट खेलनी है, यहाँ पे क्रेज़ है लड़कों को जो है क्रिकेट का, मतलब खेलते हैं। लेकिन हमारे पास कोई ऐसा ग्राउंड नहीं है कि जहाँ पे हमारे जो है ये जनरेशन जो है वहाँ पे क्रिकेट खेले। तो वो किराए पे ग्राउंड लेके कोई इस्लामाबाद जाता है, कोई आपके ये कैंट के एरिया में जाके खेलता है। तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स है। तो मैं उसी को हाईलाइट करना चाह रहा था। आपने भी जब बुलाया तो मैं खुशी आया हूँ। मैंने कहा ये चीज़ तो करनी चाहिए। तो मैं आपके तवज्जुह से ख़ुद भी मैंने कहा, मैं अपनी जो गवर्नमेंट है उनको दोबारा कहना चाहता हूँ कि ये
مطلب ہماری آنے والی نسلوں کے لیے ہے کہ اس کو اگر یہ جگہ ہمیں اس میں سے زیادہ نہیں 1310 کنال اگر واگزار ہوئی ہے تو اس میں اگر 100-150 کنال بھی ہمیں مل جائے تو ہم خود اس کو اس کو مینٹین کروا کے لوگوں کے لیے اس کو بنا سکتا ہوں کہ وہ یہاں پہ مطلب لڑکے آ کے کرکٹ کھیلیں یا فٹ بال کھیلیں یا کوئی بھی ایکٹیویٹی جو فزیکلی ایکٹیویٹی ہے تو وہ کر سکیں. تو اس میں پھر دوبارہ ریکویسٹ کروں گا اور بلکہ بار بار ریکویسٹ کروں گا کہ آپ میں نے خود بھی اپلیکیشن آگے پرائم منسٹر صاحب کو بھیجی ہوئی ہے کہ ہمیں کوئی جگہ یہاں پہ اگر یہ نہیں بھی ہوتی تو ہمیں کوئی جگہ اس ایریے کے لیے ان یوسز کے لیے جتنی بھی اسٹرینتھ ہے آنے والی جو نسل ہے ان کا فیوچر سیو کرنے کے لیے ہمیں کوئی نہ کوئی جگہ ایسی پرووائڈ کی جائے تاکہ ہمارے بچوں کا فیوچر جو ہے وہ سیو ہو سکے. تو اس کے لیے میں آپ کا پھر شکریہ ادا کرتا ہوں. اچھا، جیسے اب عمران خان صاحب وزیر اعظم ہیں، وہ خود سپورٹس مین ہیں، تو ان کے دور حکومت میں آپ کو گراؤنڈ کے لیے جگہ لینے میں اتنی مشکل کیوں پیش آ رہی ہے؟ ہاں، عمران خان صاحب تو ظاہر سی بات ہے وہ بیٹھے ہوئے اوپر تو وہ انسٹرکشن ہی دے سکتے ہیں. اب گراؤنڈ ریالٹی تو جو ہم لوگ نیچے دیکھتے ہیں، میں نے آپ کو بتایا کہ جب مجھے پتہ چلا میں ویری نیکسٹ میں یہاں پہ جگہ پہلے میں نے وزٹ کی، پھر میں نے اے سی صاحب سے میں ملا خود جا کے، اپنے ایم پی اے اور ایم این اے صاحب کو بھی بولا کہ اس طرح کی جگہ ہے جو سرکاری ہمیں اس طرح واگزار ہوئی ہے تو ہمیں اس میں سے آپ دے دیں. تو انہوں نے مجھے یہی کہا کہ اس کے پیپر وغیرہ لے کے ہیں، لیکن جو آپ کا پٹواری سسٹم اور نیچے جو سارا ہے وہ بیوروکریسی تو میں خود بڑا فیڈ اپ ہوں کہ بیوروکریسی بالکل آپ کے ساتھ کوآپریٹ نہیں کر رہی، ہمارے ساتھ نہیں کر رہی. ہمیں پتہ ہے کہ دفتروں میں جا کے چکر لگاتے ہیں، کوئی سیدھی بات ہمیں بتانے کے لیے تیار نہیں ہے. یہ بھی جگہ انہوں نے مجھے یہ کہہ دیا کہ یہ کوئی کوآپریٹیو سوسائٹی ہے، یہ اس کی جگہ ہے، یہ جب پتہ نہیں کسی پنجاب گورنمنٹ کو ٹرانسفر ہوگی تو اس کے بعد ہمیں ملے گی، مطلب کہانیاں. تو یہ اس کو دیکھنا پڑے گا. میں پھر آپ اپنی گورنمنٹ کو یہ کہوں گا کہ اگر ہم نے کوئی آگے بتانا ہے کہ ہم نے ورکنگ کیا تو کم از کم یہ بیوروکریسی پہ جو ہے آپ اپنا گرپ مضبوط کریں. ہمیں دفتروں میں مطلب ایک ہم جاتے ہیں، ہمیں اتنا زیادہ وہ لوگ ذلیل کرتے ہیں، ایک جنرل پبلک جب جاتی ہوگی تو ان کے ساتھ یہ لوگ کیا کرتے ہوں گے. تو اس پہ بالکل بھی کنٹرول مجھے نہیں نظر آ رہا. میں آنیسٹلی اسپیکنگ جو ہے میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ ہمیں بالکل بھی بہت زیادہ مایوسی ہے کہ یہ لوگ ہماری بالکل بات سننے کو تیار نہیں ہیں. اچھا، نوجوانوں کی طرف سے تو مطالبہ کیا جا رہا ہے، لیکن آپ نے یہ کوشش کی ہے تو آپ کو لگتا ہے کہ 2 سال پی ٹی آئی کے رہ گئے ہیں، اس وقت میں یہ علاقے کے نوجوانوں کو یہ سہولت مل سکے گی؟ میری تو کوشش ہے جی یہ ملنی چاہیے، اور میں تو جہاں تک ہو سکے گا کوشش کروں گا، بھی کر بھی رہا ہوں. اور انشاءاللہ مجھے اللہ پہ پورا بھروسہ ہے کہ میں نے جو بھی دل سے کوشش کی ہے اس میں میں کامیاب ہوں. اور یہ میری اپنی ذات کے لیے نہیں ہے کہ میری آنے والی نسلوں کے لیے ہے کہ میں کوئی ایسا کام جو اس علاقے کے لیے کر رہی ہوں. کیونکہ میں تو لکھن یونین کونسل سے اس یونین کونسل میں میرا تعلق نہیں بنتا، لیکن مجھے پتہ ہے کہ جتنی بھی سرکاری جگہ ہمارے ایریاز میں تھی وہ ساری لوگوں نے وہاں پہ پلاٹنگ کر کے بیچ دی ہوئی ہے. تو وہاں پہ تو ایسی جگہ ہے کوئی نہیں. اب اگر جن لوگوں نے وہاں پہ مکان وغیرہ بنائے ہیں یا پلاٹ خریدے ہیں تو وہ متاثرین ہیں، وہ غریب لوگ ہیں، تو ان کو اٹھانا بھی اب اس طرح نہیں ہے کیونکہ ان لوگوں نے پیسے دیے ہیں. اب جو پیچھے یا تو ان کو پکڑا جائے جو پرانے پٹواری تھے، یا وہ ایک لمبا پروسیس ہے، اس میں جانا چاہیں تو جا بھی سکتے ہیں، لیکن آپ کو پتہ ہے ریکوری پہ متاثر جو ہے وہ غریب بندہ ہی ہوتا ہے. تو اسی وجہ سے یہ جگہ جب مجھے پتہ چلی تو میں نے اسی وجہ سے رخ بھی کیا کہ میں اپنی گورنمنٹ کے سامنے رکھوں کہ یہ جگہ ہمیں اگر ملی ہے تو آپ اس میں سے ہمیں مطلب یہ اگر 1310 کنال جگہ ہے جو مجھے پتہ ہے وہ اگر واگزار ہوئی ہے تو اس میں ہمیں 150-200 کنال اگر مل جائے تو ہمارے لیے ایک ہیلدی ایکٹیویٹی کے لیے ہمارے پاس یہ انف ہے. تو مطلب آگے آبادی بھی بڑھ رہی ہے تو ہماری سراؤنڈنگ میں دیکھ لیں کتنی آبادی ہے، اس کے لیے یہ انف ہے. تو پھر یہی اگین وہی بات کروں گا کہ اس کی بہت زیادہ ضرورت ہے جو کہ ہمارا آنے والی جو ہماری نسلیں ہیں ان کے لیے یہ بہتر ہوگا. اس وقت ہمارے ساتھ مقامی صحافی موجود ہیں، جواد اصغر شاہ صاحب. یہ کافی عرصے سے اس علاقے سے صحافت کر رہے ہیں. ان سے پوچھیں گے کہ اس ایریے کے مسائل کیا ہیں، خاص طور پر گراؤنڈ نہ ہونے کی وجہ سے علاقے میں ان کی طرف سے ہمیں بتایا گیا ہے کہ جو کرمنل ایکٹیویٹیز ہیں وہ بھی زیادہ ہو رہی ہیں. ان سے بات کریں گے. جی سر، بتائیے گا کیا کوئی گراؤنڈ کی یہاں پہ ضرورت ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اگر بات کی جائے چکری روڈ کی تو یہ کافی بڑا ایریا بن جاتا ہے. لکھن، رنیال، کوالہ، الارم سٹی، آگے اگر آپ چاند تک چلے جائیں بلکہ چکری انٹرچینج تک چلے جائیں تو آپ کو کوئی یہاں پہ پارک ٹائپ کی کوئی چیز نظر نہیں آتی ہے، جس کی وجہ سے علاقے کے جو بہت سارے لوگ ہیں، نوجوان ہیں خاص طور پہ،
منشیات کا استعمال, موبائل کا استعمال, مجبوراً انہیں گلیوں اور سڑکوں پہ کھیلنا پڑتا ہے, جس کی وجہ سے نہ صرف حادثات کا باعث بنتے ہیں بلکہ آئے دن کے لڑائی جھگڑے بھی معمول بن جاتے ہیں. تو اس لیے جب سے یہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ آئی ہے, لوگوں کو کافی توقعات تھی کہ اس سلسلے میں کوئی اسٹیپ اٹھایا جائے گا, لیکن افسوس کی بات ہے کہ سارے معاملات وعدے تاکہ بس رے محدود ہے. تو ہم توقع کرتے ہیں کہ جیسے یہ جگہ کی بات کی جا رہی ہے, یہ 1310 کنال جگہ ہے اور حکومت اس طرف نہ صرف توجہ دے گی بلکہ سنجیدگی سے اسے لے گی اور جلد اس پہ کوئی اقدام اٹھائے گی. اسی سلسلے میں ہم نے پہلے مسٹور ڈیم کی طرف یہ حکومت کی توجہ دلانے کی کوشش کی تھی. اس کے علاوہ چاند ڈیم ہے, اگر یہ چھوٹے چھوٹے حکومت تعاون کریں اور یہ مقامی جو نمائندے ہیں حکومت کے پی ٹی آئی کے, ان کا بھی یہ فرض بنتا ہے کہ وہ ان معاملات کو روٹین کی سیاست سے نہ صرف ہٹ کے لیں بلکہ کوئی ایسے اقدامات اٹھائیں جو علاقے میں نظر آئے ہیں.